برطانیہ میں کرونا کی ہلاکت خیزی کے دوران بڑی سیاسی ہلچل سامنے آئی۔ برطانوی پارلیمنٹ میں قائد حزب اختلاف تبدیل کر دیے گئے، جرمی کوربن کی جگہ سر کیئر سٹارمر پارٹی کے سربراہ بن گئے۔ برطانیہ کی اپوزیشن جماعت لیبر پارٹی نے اپنے لیڈر کا انتخاب کر لیا ہے۔ لیبر پارٹی نے اپنی قیادت سر کیئر سٹارمر کو دے دی ہے، جو الیکشن میں جماعت کی نمائندگی کریں گے، اور اب وہی قائد حزب اختلاف بھی ہوں گے۔ برطانیہ میں ہونے والے عام انتخابات میں ناکامی کے بعد لیبر پارٹی کے سربراہ جرمی کوربن نے پارٹی کی سربراہی سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا۔ جرمی کوربن کے مستعفی ہونے کے بعد لیبر پارٹی میں جنوری سے قیادت کے لیے انتخابات جاری تھے، جس میں پارٹی کے 5.5 لاکھ سے زائد ممبران نے حصہ لیا اور حق رائے دہی استعمال کیا۔ سر کیئر سٹارمر 2,75,780 ووٹ لے کر کامیاب قرار پائے، جبکہ ان کی مخالف امیدوار ریبیکا لونگ بیلی 1,35,000 ووٹ حاصل کر سکیں، جس کے بعد لیبر پارٹی کی قیادت اب سر کیئر سٹارمر کریں گے۔